میرا یہ سوال ہے کہ جن بچیوں کی والدہ فوت ہو جائے چھوٹی بچیوں کی، تو وہ بچیاں بہت روتی ہیں، تو والد ان سے کہتا ہے کہ آپ رو نہیں اور ان کے لیے پڑھو، تو وہ آپ کو دیکھتی ہیں اور آپ کو دیکھ کے خوش ہوں گی، جو روئے گا ان سے ناراض ہو جائیں گی اور جو پڑھتا ہوگا ان کے لیے تو ان سے راضی ہو جائیں گی، تو یہ کہنا کیسا؟ اور میری تین بچیوں، بچیاں کسی کو روتا دیکھ کر، والدہ کا انتقال ہو گیا تو اب بچیاں یاد کر کے روتی ہیں ماں کو، تو اس پہ انہوں نے یہ کہا کہ رو مت، ان کے لیے پڑھو، اگر وہ دیکھیں گی تمہیں تو پڑھتے ہوئے دیکھ کر خوش ہوں گی، ورنہ وہ ناراض ہوں گی. جی ہاں ہاں، یہ تو جھوٹ ہوا نا کہ ماں دیکھے گی اور خوش ہوگی، اور رو گی تو ماں تم سے ناراض ہوگی، یہ ہے جھوٹ. اسے اس میں کہ صبر کی فضیلت، یہ جیسے جنت میں لے جانے والے اعمال، اس میں صبر کے فضائل ہیں. اگر بچیاں سمجھدار ہیں تو ان کو وہ روایتیں وغیرہ پڑھ کے سنائیں کہ جنت کا خزانہ ہے صبر. تو امام حسین نے صبر کیا، علی اصغر چھ ماہ کے شہزادے تھے، ہاتھوں میں شہید ہو گئے، صبر کیا. اس طرح ان کو صبر کی مثالیں دے کر سمجھایا جائے. صبر وقت کے ساتھ آئے گا، ایک دم سے صبر آنا مشکل ہوتا ہے. بچوں کو ماں سے پیار ہوتا ہے، بچیوں کو شاید بچوں کے مقابلے میں زیادہ پیار ہوتا ہے، تو یہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ صبر آ جائے گا. اس کے لیے جھوٹ نہیں بولنا ہے. یہ وہ جھوٹ بہت بولتے ہیں، تیری ماں حج کے لیے گئی ہے، تیرا باپ حج کے لیے گیا ہے، یوں بھی بولتے ہیں، فوت ہو جائے نا حج کے لیے گیا ہے، حج پڑھ کے آئے گا، تیرے لیے گفٹ لائے گا، تحفے لائے گا. نہیں نہیں، ایسا جھوٹ نہ بولا جائے، بلکہ ان کو درست بات بتا دی جائے کہ اس کا انتقال ہو گیا اور سب کو موت آتی ہے، اور اس کو مطلب ہے کہ دنیا سے جانا ہوتا ہے، اپنی بھی باری آئے گی. یہ ان کی عقل کے مطابق، ان کی سمجھ کے مطابق ان کو سمجھانا مناسب ہے. پہلے کے دور میں تو بچوں کو قبر کے سوالات یاد کرواتے تھے، سوال جواب، اب بڑوں کو بھی یاد نہیں ہوتے، پتہ ہی نہیں ہوتا کون سے سوالات ہوں گے. اللہ کریم ان بچیوں کو بھی صبر دے، ان کی امی کو بے حساب مغفرت سے نوازے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. اعمال اگر اچھے ہوں، جیسے پڑھ رہی ہیں بچیاں، تو خوش ہونا تو ممکن ہے ان کا، کہ ماں باپ کے لیے جب، ویسے ہی مردے کے لیے جب پڑھا جائے میت کے لیے، تو وہ اس کے نیک عمل کے جب اس کو پہنچتا ہے ثواب، تو وہ خوش ہوتے ہیں. سوال میں لگتا ایسا ہے کہ ماں دیکھ رہی ہے، ماں دیکھ رہی ہے کہ تم مطلب یعنی کہ پڑھو تو خوش ہوں گی، اور تم رو گی تو ماں تم سے ناراض ہوگی. یا یہ انداز جو تھا نا اس طرح کا، البتہ یہ کہ یہ حقیقت ہے کہ مسلمان کو ثواب پہنچتا ہے تو اس کو خوشی حاصل ہوتی ہے. امیر علیہ السلام، لیکن بچیاں روئیں گی تو اس پر ماں کا ناراض ہونا، یہی ہے نا کہ اس کا تو کوئی بظاہر تو کوئی ربط ہے نہیں. یہ بھی رہنمائی فرمائیں کہ کیا جو بندہ ہے اس کے اعمال نامے اس کے والدین کو بھی پیش ہوتے ہیں، تو وہ اچھا کوشش کر کر ان کی خوشی کی کوشش کرے، یعنی ایسے موقع پر کیا جملے بولے جائیں. اصل وہ جیسے کہ ماں باپ فوت شدہ ہیں تو ان کو ہر جمعے کو اپنی ان کی اولاد کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. اچھے اعمال ہوتے ہیں تو ان کا چہرہ بشاشت سے کھل اٹھتا ہے، خوشی سے کھل اٹھتا ہے، اور اگر برے اعمال پہنچے ماں باپ کو تو ان کا چہرہ غم سے مرجھاتا ہے، صدمے کے آثار ہوتے ہیں اس کے چہرے پر، جو کدورت بولتے ہیں. تو اب یہ کہ رونا اپنی ماں کو یاد کر کے یا باپ کو یاد کر کے، ماں یاد آئے تو رونا آ جانا، یہ برائی نہیں ہے نا. برائی اس صورت میں کہ جان بوجھ کر تکلفن بندہ وہ روئے دھوئے اور یہ کرے، ورنہ تو ماں چلی جائے تو رونا تو آئے گا. جوان بیٹا جس کا فوت ہو جائے تو زندگی بھر اس نے رونا ہی ہے، اس کو تو آتا ہی ہے رونا، اسے رہا نہیں جائے گا. سب سے زیادہ رونے والوں میں ایک تو حضرت سیدنا آدم صفی اللہ علی نبینا والہ صلوات و سلام کا نام ہے، اور ایک نام سیدنا امام زین العابدین کا ہے. سب سے زیادہ رونے دنیا میں، سب سے زیادہ رونے والوں میں، یعنی جو مطلب جو بھی علماء نے لکھا اس سے عرض کر رہا ہوں میں، امام زین العابدین کیوں روئے؟
ارے ان کے بھائی ان کے سامنے شہید ہوئے، چھوٹا علی اکبر شہید ہوئے، بڑے بھائی چھوٹا بھائی علی اصغر 6 ماہ کے وہ شہید ہوئے، ان کے والد محترم نواسہ رسول امام حسین یہ مطلب یہ شہید ہوئے، پھر بیویوں کی بے کسی بے بسی، ان کو قیدی بنایا گیا اور کیا کیا ظلم یزید اور یزیدیوں نے ڈھائے ان لوگوں پر، تو یہ نقشہ ان کی نگاہوں میں پھر جانا اور ان کو رونا آتے رہنا ایک ان کے لیے فطری امر تھا، یہ وہ رونا نہیں ہے جس کو نوحہ کہا جائے معاذ اللہ، یا جس کو مطلب یہ کہ جان بوجھ کے رہنے کے وہ رونا تکلف سے کہا جائے، یہ نہیں ہے رونا۔ اب جیسے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومیت کا جہاں بیان ہوتا ہے نا، تو آٹومیٹک دل پر ایک کیفیت تاری ہوتی ہے غم کی، میں جو میں محسوس کر رہا ہوں میں بارہ محسوس کرتا ہوں کہ بس وہ رونا آ جاتا ہے، کبھی آواز بھر آ جاتی ہے، تو اس پر کیا حکم لگے گا کہ امام حسین سے محبت ہے تو ایسا ہو جاتا ہے، تو اب بچیوں کو ماں سے محبت ہے تو ماں کی موت یاد آتی ہے تو بیچاریوں کا رونا جاری ہو جاتا ہے، اس پر کوئی حکم نہیں لگے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔